अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। इंडिया की जानिब से दरियाओं में पानी छोड़ने जाने और पंजाब में शदीद बारिशों के बाद दरियाए चिनाब, रावी, सतलज जो हैं वो बिफर चुके हैं। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल जो है वो 8 अजला में इमदादी कामों के लिए उसके बाद फौज को तलब कर लिया गया और सैलाब से हज़ारों एकड़ पर खड़ी फसलें जो हैं, खुसूसन चावल की फसलें, वो मलिया मेट हो चुकी हैं। सिखों की इबादत गाह जो है करतारपुर, वो सैलाबी पानी में डूब चुकी है। ये दरिया का बहाव नहीं, ये कुदरत का इंतबाह है और ये वक्त है कि हम सब एक कौम की तरह सोचें, क्योंकि सैलाब सिर्फ पानी नहीं लाता, ये जिंदगियों, घरों और ख्वाबों को बहा के लेके जाता है। और यही हमने पुख्तूनख्वा में भी देखा, कश्मीर में भी देखा, आज़ाद कश्मीर में, जीबी में भी देखा। इस वक्त पंजाब के दर्जनों शहर सैलाब की लपेट में हैं। पलखो नाला बफरने के बायस सैलाबी पानी वजीराबाद शहर में दाखिल हो चुका है। सियालकोट रोड पर भी सैलाबी पानी घरों और दुकानों में दाखिल हो चुका है और दरियाए चिनाब पर जंग में तरीमू हेडवर्क्स पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। तरीमू हेडवर्क्स की अगर बात की जाए, पानी की आमद 63,034 क्यूसेक और अखराज 51,834 क्यूसेक है, विच इज क्वाइट सिग्निफिकेंट। जिले इंतजामिया के मुताबिक जिले भर में 412 देहात ज़ेर-ए-आब आने का खदशा मौजूद है। दरियाई इलाकों के रिहायशों को मवेशियों समेत नकल मकानी की हिदायत जारी कर दी गई हैं। मसाजिद में ऐलानात किए जा रहे हैं। रावी की अगर बात की जाए, 38 साल बाद दरियाओं में इतना पानी आया है। रावी की अगर बात की जाए, शाहदरा की बात की जाए, बड़ा सैलाबी रेला इस वक्त वहां से गुजर रहा है। रावी में जसर के मकाम पर पानी का बहाव 2,40,000 क्यूसेक है और NEOC के मुताबिक चिनाब में मराला पर 7,70,000 क्यूसेक का इंतहाई ऊंचे दर्जे का जो सैलाबी रेला है वो मजीद आगे बढ़ रहा है। हेड खानकी पर 10,05,000 क्यूसेक का इंतहाई ऊंचे सैलाबी दर्जे का रेला है और NEOC के ही आदाद शुमार के मुताबिक सतलज में गंडा सिंह वाला पर 2.45 लाख क्यूसेक का इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाबी रेला अभी बरकरार है, जबकि सतलज में हेड सुलेमानकी पर तकरीबन 1 लाख क्यूसेक का सैलाबी रेला भी बरकरार है। दरिया सतलज के अतराफ में 2 लाख अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चिनाब, सतलज और रावी में शदीद सैलाब के खतरात के पेश नज़र विफाकी वज़रा को खुसूसी हिदायत जारी की हैं। सुबह से वो हंगामी इजलासों की सदारत कर रहे हैं और विफाकी वज़रा को पंजाब के सैलाब से मुतासर इलाकों के फौरी दौरे करने और इमदादी कार्रवाइयों की निगरानी करने की हिदायत भी जारी की हैं। और विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल हों, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ हों, दोनों के शहर जो हैं नारोवाल और सियालकोट, वो अपने हलकों में मौजूद हैं और आधे आधे शहर उनके डूब चुके हैं। इमदादी कार्रवाइयों की वो खुद निगरानी कर रहे हैं। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के मुताबिक तमाम हिफाजती इक़दामात जो हैं वो उठाए जा चुके हैं और सूबाई हुकूमत NDMA के साथ मिलकर इस हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार है। स्पेशली जो सतलुज के ऊपर गन्ना सिंह वाला के मकाम पे, चिनाब के ऊपर मरा के मकाम पे, मराला से वो हेड खानकी की तरफ जो है वो फ्लो उसका बढ़ गया है और खानकी के मकाम पे वो 10 लाख क्रॉस कर गया है और अब आगे जो कादराबाद है वहाँ पे ये फ्लो पहुँचेगा अगले 1 से 1.5 घंटे के अंदर। तो उधर भी NDMA ने जो मकामी वहाँ पे हुकाम हैं, जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, उसको मुतला कर दिया है कि वहाँ से इनखला करवा लिया जाए। विफाकी वज़ारत दाखिला ने सियालकोट, कोट, नारोवाल, हाफिजाबाद, सरगोदा, लाहौर, कसूर, ओकाड़ा और फैसलाबाद में पाक फौज को तैनात कर दिया है। जरूरत पड़ने पर पंजाब के किसी और जिले में भी फौज की तैनाती हो सकेगी। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी के मुताबिक पाक फौज ने मुतासर इलाकों में इमदादी कार्रवाई शुरू कर दी है। टोटल इस 29 आर्मी के मेडिकल कैंप्स वहाँ पे इस वक्त काम कर रहे हैं, जिसमें टू बी एग्जैक्ट 20,788 लोगों को, मरीजों को इस वक्त तक जो है ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जा चुका है। करीब के 28,000 लोग जो है आर्मी जो है ये रेस्क्यू कर चुकी है और तकरीबन जो है 225 टन जो है राशन भी तकसीम किया जा चुका है। बावजूद ख़राब मौसम के 26 सॉर्टीज कर चुकी है डिस्पाइट वेरी टफ वेदर कंडीशंस। कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर की ब्रीफली बात की जाए तो 3 बड़े ब्रिज जोन से हैं जो कि इन डैमेजेस हुए थे। 2 उसमें खैबर पख्तूनख्वा में थे, एक GB में था, दे हैव बीन रिपेयर्ड। गुज़श्ता रोज़ मकबूजा कश्मीर में 300 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हुई और इसी तरह सियालकोट के शुमाली और मशरकी इलाकों में 600 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हुई। आइंदा 2 रोज़ में लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला, नारोवाल में मज़ीद बारिशें मुतवक्के हैं। ननकाना साहब से मौसूल जो इतलात हैं उसके मुताबिक दरियाए रावी में हेड ब्लोकी के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है और पानी की सतह मुसलसल उसमें इजाफा देखा जा रहा है। इमरजेंसी कंट्रोल रूम के मुताबिक हेड ब्लोकी में पानी की आमद 80,000
क्यूसेक, जबकि पानी का अखराज 67,000 क्यूसेक है। सैलाब से धान, मकई, सब्जियों, चावल और चारे की जो है फसलें हैं वो मुतासर हो रही हैं। मकामी अफराद और सरकारी मशीनरी मिट्टी के बंद तामीर करने में मसरूफ़ हैं। पानी के बहाव को रोकने और रस्ते बहाल करने की कोशिशें की जा रही हैं। पाक फौज जो है वो ज़मीन पर, ग्राउंड पर मौजूद है, भरपूर मदद कर रही है। NDMA ने लेकिन मुतनब्बे किया है कि पंजाब के बाद दरियाए सिंध में भी बड़े पैमाने पर सैलाब का खतरा है। इदारे ने तमाम मुतल्लिका इदारों को मुमकिन सैलाब से निमटने के लिए पेशगी इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत की है। नारोवाल में दरिया रावी में सैलाब से करतारपुर को कॉरिडोर्स को जो है वो ज़ेरे आब आ चुका है। गुरुद्वारा करतारपुर दरबार में सैलाबी पानी दाखिल हो चुका है। लेकिन वेल डन टू वफाकी वजीर जो प्लानिंग है एहसन इकबाल साहब, उन्होंने ना सिर्फ वहाँ का दौरा किया, करतारपुर का कश्ती में बैठ के वहाँ पर गए, बल्कि सिख यात्रियों समेत 1600 मुलाजमीन को अपनी निगरानी में उन्होंने बहिफाजत बाहर निकाला और महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। इस वक्त मुतासर इलाकों की क्या सूरत हाल है, पहले हमें आज ज्वाइन करेंगे नौल से वफाकी वजीर तरक्की और मनसूबाबंदी एहसन इकबाल साहब, जो इस वक्त जैसे मैंने कहा नारोवाल के सैलाब से मुतासर इलाकों में खुद ग्राउंड पर मौजूद हैं, इमदादी कामों की निगरानी कर रहे हैं, रेस्क्यू के कामों में हिस्सा भी ले रहे हैं। जबकि प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमें पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात नदीम अफजल चंद साहब ज्वाइन करेंगे, जिनका ताल्लुक पंजाब से है, किसानों पर जो गुजर रही है, और उनसे हम पूछेंगे। लेकिन सबसे पहले इस वक्त हमारे साथ डॉन न्यूज़ के कॉरेस्पॉन्डेंट चिन्योट से अब्दुल हमीद और मोहम्मद कुर्बान लाहौर से जो है वो मौजूद है, जबकि आगे चलकर सियालकोट से इमरान सादिक भी हमें ज्वाइन करेंगे। हम अब्दुल हमीद आपके पास आएंगे। क्या सिचुएशन है इस वक्त चिन्योट में, सैलाबी सूरत हाल क्या है, इमदादी सरगर्मियों के बारे में बताइएगा और रिलोकेशन के बारे में भी बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त चिन्योट ब्रिज के मकाम पर मौजूद हूँ। का रेला गुजर रहा है। ताज़ा सूरत हाल के हवाले से बात की जाए तो इस वक्त तक दरिया पानी जिला के 23 से ज्यादा देहातों में दाखिल हो चुका है, जिससे खड़ी फसलों और रिहायशी मकानात को जुज़वी नुकसान पहुंच चुका है। इमदादी सरगर्मियों के हवाले से बात की जाए तो जिला इंतजामिया की मुआवनत के लिए पाक आर्मी के दस्ते जिला की तीनों तहसीलों लालियां, बुआना, चिन्योट में पहुंचकर इमदादी सेवा में भरपूर हिस्सा ले रही है। जबकि रेस्क्यू 1122 ने जिला भर में 13 मकामात पर रिलीफ कैंप किए हुए हैं, जहां पर जरूरत की तमाम एशिया, जिनमें भारी मशीनरी, मोटर बोट, लाइफ जैकेट्स, तमाम दीगर एशिया मौजूद हैं। जिला इंतजामिया के मुताबिक पानी की सतह मुसलसल बुलंद होगी और पानी का बहाव 9 लाख क्यूसेक तक पहुंच सकता है। जिला इंतजामिया के मुताबिक हालिया सैलाब से 100 के करीब देहात मुतासर हो सकते हैं। अब तक 23 नई आबादियों का शहरी इलाकों से राब्ता कट गया। अच्छा, हमारे साथ ताज़ीर मोहम्मद कुर्बान जो कॉरेस्पॉन्डेंट है डॉन लाहौर के, हमारे साथ मौजूद है और इस वक्त वो दरिया रावी पर ही है। कुर्बान, पहले तो ये बताइएगा कि हम तो ये सुनते आए थे रावी सूख गया है, लेकिन रावी बिफर चुका है, क्या देखा आपने और वहां पे NDMA के हुकाम क्या बता रहे हैं, कितने लोग मुतासिर हो चुके हैं और अगले 24 से 48 घंटों की क्या सिचुएशन बताई जा रही है? पहले तो बहुत शुक्रिया शाहजेब आपका, और उसके बाद मैं आऊँगा कि जिस तरह आपने जिक्र किया कि रावी बिफर चुके हैं। चंद रोज़ पहले तक लोगों की यही कहना था कि लाहौर का जो रावी है वो सूख चुका है, यहाँ पर अब दोबारा पानी नाम की कोई चीज़ नहीं आएगी, लेकिन कुदरत का निज़ाम है। अब चंद रोज़ के बाद ही रावी दोबारा बिफर चुका है और यहाँ पर इस वक्त जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ ये लाहौर रावी का शादरा का मुकाम है और रावी के बेड जो बेल्ट कही जाती है उस मुकाम पर हूँ मैं, और पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है। इस वक्त पानी के बहाव की जो सूरत हाल है वो 90,000 क्यूसिक जो है वो बता रही है और PDMA की तरफ से, और इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि 2,40,000 क्यूसिक का जो रेला है वो जस्सड़ के मुकाम से भी रावी में दाखिल हो चुका है। और आइंदा चंद घंटे के दौरान रावी में शादरा के मुकाम पर इसकी जो मिकदार है, बहाव है जो इसका पानी का, वो 1,35,000 क्यूसिक की खतरनाक हद अबूर कर जाएगा। जबकि रात गए ये PDMA की तरफ से दावा किया जा रहा है कि यहाँ पर 1,80,000 क्यूसिक से 1,90,000 क्यूसिक जो है पानी का बहाव है। जबकि जितने भी मुल्हिका इजला हैं रावी के, उन तमाम की इंतज़ामिया को आगाह कर दिया गया है कि वो भी अपने इंतज़ामात मुकम्मल कर लें। अलर्ट रहने का भी कहा गया है, PDMA की तरफ से भी अलर्ट जारी किया गया है। जो जानवर हैं उनको महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। 1,45,000 जो जानवर हैं, जिनमें 1 लाख बड़े जानवर, 25,000 छोटे जानवर और
20,000 کے قریب جو ہے یہ مرغیاں اور اس طرح کے جو پرندے نما جانور ہیں ان کو بھی محفوظ مقامات پر 3 مختلف مقامات پر لاہور کے مانگا منڈی اور کھلو کی اور اس طرح کے مقامات پر 3 شیلٹر ہاؤس بنائے گئے ہیں. وہاں پر ان کو بھی جانوروں کو بھی منتقل کر دیا گیا ہے. لوگوں کو نقل مکانی کرنے کا بھی کہا گیا ہے کہ جو لوگ دریائے راوی کو سوکھ جانے کا کہہ کر اس کے اندر آباد ہو رہے تھے ان کو بھی فی الفور جو ہے انخلا کا کہہ دیا گیا کہ خالی کر دیا جائے تاکہ کسی قسم کے بھی جانی اور مالی نقصان سے بچا جا سکے. دوسری طرف یہاں پر اگر میں قربان آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. وفاقی وزیر منصوبہ بندی پلاننگ جناب احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے آج ہم سارا دن دیکھتے رہے وہ کشتی میں بیٹھ کے جس طرح وہ گئے کرتارپور اور وہاں سے سینکڑوں جو سکھ زائرین تھے ان کو ریسکیو کیا. نہ صرف یہ بلکہ احمد اقبال جو ہیں 3-4 دنوں سے ان کی جو آپ اپڈیٹس دیکھیں تو تیاری جس طرح سے انہوں نے وہاں پہ کی ہوئی تھی. لیکن یہ ایک آفت ایسی ہوتی ہے قدرتی آفت جس پہ آپ کو کچھ اندازہ نہیں ہوتا. احسن اقبال صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. پہلے تو یہ بتائیے گا سر کہ پوری سچویشن کیا تھی. آلدو یہ بتایا گیا کہ 1.5 لاکھ لوگوں کو ریلوکیٹ کر دیا گیا تھا اور میں خود احمد کی جو وہاں پر وہ جو بند باندھ رہے تھے اور 3-4 دنوں سے وہ لگے ہوئے تھے لیکن اس کے باوجود ناروال متاثر ہوا بلکہ کرتارپور تقریباً آدھا ڈوب چکا ہے جو کہ ویل ڈن ٹو یو جس طرح آپ نے زائرین کو وہاں سے بذات خود جا کے بچایا. اوور ٹو یو احسن اقبال صاحب اس وقت کیا صورتحال ہے اور آج سارا دن کیا ہوا؟ جی عادل صاحب پہلی بات تو میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ پیش نظر رکھنا چاہیے کہ اس آفت کا سکیل کیا تھا. جی 1988 میں ایک سیلاب آیا تھا اس کے بعد یہ سب سے بڑا سیلاب ہے جس نے ہمارے ضلع کو ہٹ کیا ہے. راوی ریور کے اندر تقریباً 2,65,000 کیوسک سے زیادہ پانی آیا اور نالا ڈیک جو جس میں 35,000 کیوسک ہائی فلڈ ہوتا ہے وہاں پر تقریباً 1 لاکھ کیوسک سے زیادہ پانی کا فلو ہوا. تو پہلی چیز یہ ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے کہ یہ ایک بہت غیر معمولی نوعیت کا انفلو تھا جو آیا اور یہ اس بارش کی وجہ سے جو ہمارے ریجن میں بھی اور جو کیچمنٹ ایریا پیچھے جموں کا ہے انڈین سائڈ پہ وہاں پر بھی بہت زیادہ بارش ہوئی. لیکن اس تباہی کو شاید ہم تھوڑا سا بہتر مینج کر سکتے اگر ہندوستان کی طرف سے انڈس واٹر ٹریٹی کو وائلیٹ کرتے ہوئے یک طرفہ طور پہ جو ورکنگ ریلیشن شپ ہے وہ ختم نہ کر دیا جاتا. اور اس میں بھی اور دوسرے بھارت نے ایک آبی جاریت اس طرح کی کہ انہوں نے پانی کو ایک ہتھیار بنایا اور راوی کے اندر انہوں نے پانی جمع کیا اور اس کو ریلوں کی صورت میں پاکستان میں ریلیز کیا. اور اب خود ایسٹ پنجاب میں بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ انہوں نے پاکستان کو ڈبونے کے لیے مشرقی پنجاب کو بھی ڈبویا اور وہاں پر بھی پانی کو اگر ایک سٹیبل فلو کے ساتھ وہ چلنے دیتے شاید اس قدر بڑے پیمانے پہ تباہی نہ ہوتی. لیکن ہم نے جو یہاں پر تمام سول ادارے مسلح افواج پولیس ریسکیو 1122 سب کے لوگوں نے مل کر بہت جانفشانی کے ساتھ ریلیف ورک کیا اور اس کا نتیجہ یہ کہ اتنی بڑی لارج سکیل فلڈ کی ڈیواسٹیشن کے اندر الحمدللہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ورنہ اتنے بڑے سکیل پر جو فلڈنگ ہوئی ہے اس میں خطرہ تھا کہ درجنوں اموات ہو سکتے. اچھا ایسے سب گڈ ٹو ہیئر دیٹ. دوسرا جو آپ نے بات کی کہ 38 سال بعد راوی جو ہے وہ بپھر چکا ہے بلکہ ہم تو پچھلے 4-5 سالوں سے یہی سنتے آئے ہیں کہ راوی جو ہے وہ خشک ہو چکا ہے. سکھ زائرین کے بارے میں بتائیے گا کیونکہ وہ مہمان ہوتے ہیں ہمارے چاہے وہ انڈیا سے آئیں یا دنیا بھر سے جو وہ آتے ہیں. کتنا ریسکیو ان کو کر چکا ہے؟ کیا وہ مکمل ریسکیو آپریشن جو تھا وہ اب مکمل ہو چکا ہے؟ وہ سارے محفوظ ہیں اس وقت؟ یہ اللہ کے فضل سے وہ سب محفوظ. جو خود میں نے نگرانی کی میں ان سے جا کے ملا اور ان کو پہلے درجے میں وہیں کرتارپور میں محفوظ جگہ پہ منتقل کر دیا گیا تھا اور دوسرے مرحلے میں انہیں کرتارپور سے پھر بوٹس کے ذریعے محفوظ مقامات پر اور خشکی پہ لایا گیا جہاں سے انہیں اپنے مقامات پہ جانے کے لیے ڈائریکٹ کیا گیا. تو اللہ کے فضل سے تمام زائرین کو بحفاظت وہاں سے ریسکیو کیا گیا اور وہ اپنے گھروں کی طرف روانہ ہو گئے. اچھا احسن صاحب دوسرا آپ نے آبی جاریت کا لفظ استعمال کیا اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ راوی میں
ریلوں کی صورت میں انہوں نے پانی چھوڑا اور جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس کی انہوں نے وائلیشن کی. ورکنگ ریلیشن اس طرح سے نہیں ہے, لیکن پچھلے 2-3 دنوں سے جو خبریں آئیں کہ جی انہوں نے پاکستان کو باقاعدہ الرٹ کیا کہ جی ہمارے ڈیم پورے ہو چکے ہیں اور اب ہم پانی چھوڑنے جا رہے ہیں, کیا ایسا کچھ نہیں ہوا یا جو انہوں نے بتایا تھا اس سے بہت زیادہ بڑھ کر پانی چھوڑا گیا جسے آبی جارحیت کا نام دیا جائے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ کہ وہ جو کلیمٹیز ہیں, ڈیزاسٹرز ہیں اور بالخصوص پانی, یہ کسی بھی دنیا میں بائی لیٹرل سیاسی تنازع سے بالا تر انسانیت کا مسئلہ ہے, اور انڈس واٹر ٹریٹی کو یک طرفہ طور پہ ابینس میں رکھنا ہی ایک آبی جارحیت ہے, اور اس کے نتیجے میں جو ورکنگ لیول ایک انفارمیشن ایکسچینج تھا اس میں تعطل ہوا. اور دوسرے نمبر پہ جیسے میں نے آپ سے کہا, اب تو سوشل میڈیا پہ مشرقی پنجاب سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ انہوں نے مشرقی پنجاب کو بھی ڈبویا پاکستان کو ڈبونے کے لیے, اور بلا وجہ پانی کو سٹور کیا تاکہ اس کو ایک بڑے ریلے کی صورت میں پاکستان کی طرف ریلیز کیا جا سکے. احسن اقبال صاحب, صرف تھوڑا سا ٹائم آپ کا چاہیے ہوگا, بریک کے بعد ناظرین یہ گفتگو جاری رہے. ویلکم بیک ناظرین, وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال صاحب ناروال سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. احسن صاحب, دوسرا یہ بتائیے گا, اصل جو بات ہے, دیکھیں کلائمیٹ چینج جو ہے وہ بالکل اٹس ان آر فیس, اور کوئی ہمیں نہیں بچانے آئے گا, ہم نے خود اپنے آپ کو بچانا ہے. جو جس ظالمانہ اور بے دریغ طریقے سے کے پی میں جنگلات کی کٹائی جاری ہے, یا جو یہ زرعی زمینیں ختم ہو رہی ہیں, ہاؤسنگ سوسائٹیوں نے اس کی جگہ لے لی ہے, جو کلائمیٹ چینج ہے اس کے لیے ہمیں باقاعدہ پلاننگ کرنی پڑے گی. $1.2 بلین ہمیں ورلڈ بینک سے اس کی فنڈنگ بھی آئی ہے, which is not sufficient. 2050 تک ہمیں $250 بلین ہماری اکانومی کو, جو کہ پروجیکشنز ہیں, جو کہ فگرز ہیں, نقصان پہنچنے والا ہے. کیا اس کے لیے باقاعدہ ہمیں تیاری نہیں کرنی چاہیے؟ کتنے ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ کیونکہ یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے. ہر 2-3 مہینے بعد یا ہیٹ ویو ہوتی ہے, یا فلیش فلڈز ہوتے ہیں, یا یہ سچویشن ہے جو آپ کے سامنے ہے. دیکھیے عادل, میں آپ کو بتاؤں کہ 2022 میں جب فلڈ آیا تھا تو میں تب بھی وزیر اعظم صاحب کی ہدایت پہ نیشنل فلڈ کنٹرول جو کمیٹی بنی تھی, باڈی بنی تھی, اس کو ہیڈ کر رہا تھا, اور ہم نے اس فلڈ کو مینج کیا. تو اس میں ایک بہت بڑی چیز یہ سامنے آئی کہ جو گزرگاہیں ہیں, چاہے وہ نالے ہیں, چاہے وہ ندیاں ہیں, چاہے وہ دریا ہیں, ان کے راستوں میں کنسٹرکشنز ہیں, آبادیاں ہیں جو فلو کو بھی آبسٹریکٹ کرتی ہیں, اور وہ پھر ایک انسانی تباہی کا بھی ذریعہ بنتی ہیں. تو ہم نے اس بعد تمام صوبائی حکومتوں کو بہت سخت ہدایات جاری کی تھیں. ایک تو یہ کہ جو سٹرکچرز گرے ہیں ان کو دوبارہ تعمیر کرنے کی ضرورت دی جائے پانی کی گزرگاہوں کے اندر, اور دوسرے اس بات کا بھی سروے کیا جائے کہ جہاں جہاں ایسی بستیاں یا سٹرکچرز ہیں ان کو ریموو کیا جائے, چونکہ یہ جو obstructions ہیں اس سے بھی سنگینی میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان چیزوں پر اس طرح عمل درآمد نہیں کیا گیا جیسے کیا جانا چاہیے تھا, اور اسی لیے وزیر اعظم ابھی جب تشریف لے گئے بنیر کے دورے پر بھی, تو وہاں پر بھی انہوں نے ان ہدایات کو دہرایا اور تمام صوبائی حکومتوں کو کہا کہ وہ اس پر سختی سے عمل درآمد کرائیں, چونکہ یہ انفورسمنٹ کا مسئلہ ہے. اسی طرح جو خاص طور پہ شمالی علاقہ جات میں لکڑیاں کاٹی جاتی ہیں, انہیں ندیوں اور نالوں کے قریب رکھا جاتا ہے, اور جب وہ پھر دریا اور ندی میں شامل ہوتی ہیں تو وہ ایک میزائل کی طرح سٹرکچرز کو ہٹ کرتے ہیں, اور اس کے لیے بھی ایک محفوظ راستہ درکار ہے کہ آپ ندیوں اور نالوں سے جو ووڈن لاگز ہیں ان کو اتنا فاصلے پہ رکھیں کہ وہ دریا میں آ کر اس سیلاب کا حصہ نہ بنے. تو یہ وہ سارے اقدامات ہیں جن کے اوپر اب وزیر اعظم نے NDMA کو ٹاسکنگ کی ہے کہ وہ صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر ان ہدایات پر سختی سے عمل درآمد کرائیں. ٹھیک ہے احسن صاحب, میں زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لوں گا, اور آج چونکہ جو سچویشن اس وقت پنجاب میں ہے, اس سے پہلے KP میں تھی, GB میں اور AJK میں, لیکن یہ ضروری ہے. تحریک انصاف نے قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دے دیا ہے, چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے وہ مستعفی ہو گئے, اور وہ بھی ایک ایسے وقت میں جب ملک جو ہے وہ ایک یہ کیٹاسٹرافک سچویشن سے گزر رہا ہے.
کیا کہیں گے آپ؟ کیا یہ قائمہ کمیٹی اب حکومت خود ہی یہ سنبھال لے گی، اور چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی چونکہ اپوزیشن ہی وڈرا کر گئی ہے تو اس کا کیا بنے گا؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تحریک انصاف کو سنجیدگی سے اپنے طرز عمل پر غور کرنا چاہیے۔ یہ جو منفی سیاست ہے، وہ جب حکومت میں تھے تب بھی وہ اپوزیشن کی طرح بہیو کرتے تھے، اور اب جب اپوزیشن میں ہیں تو سپر اپوزیشن کے طور پہ ہر چیز پر منفی نقطہ نظر رکھتے ہیں۔ اگر ان کا مسئلہ ان کے لیڈر کی رہائی ہے تو وہ نہ استعفیٰ دینے سے حل ہوگا مسئلہ، نہ وہ سڑکوں کے اوپر آنے سے مسئلہ حل ہوگا۔ وہ سزا یافتہ ہیں، ان کو ایک کیس میں سزا ہوئی ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ جو برطانیہ نے پاکستان کو دیے تھے وہ انہوں نے سرکاری خزانے میں جمع نہیں کرائے۔ انہیں عدالت میں بے گناہی ثابت کرنی ہوگی۔ اگر عدالت ان کو بے گناہ کرتی ہے تب ان کی رہائی ہو سکے گی۔ کسی قسم کی ایجیٹیشن سے، کسی قسم کے استعفے سے، کسی قسم کے سیاسی دباؤ سے وہ رہائی نہیں ہو سکتی، چونکہ وہ کسی پولیٹیکل ڈیٹینشن آرڈر کے ذریعے زیر حراست نہیں ہے، وہ ایک سزا کاٹ رہے ہیں، اور ہی از کنوکٹڈ ان اے کیس فار کرپشن۔ تو لہذا وہ عدالتوں میں جا کر اپنا مقدمہ لڑیں، بے گناہی ثابت کریں۔ ہم پر بھی جھوٹے مقدمے بنائے گئے تھے، ہم نے نہ امریکہ کے کانگریس مین سینیٹرز کے دروازوں پہ دستک دی تھی، نہ ہم نے امریکہ سے برطانیہ جا کے ہاؤس آف لارڈز میں منتیں کی تھیں۔ ہم نے اپنے مقدمے عدالتوں میں لڑے، اپنی بے گناہی ثابت کی اور اپنا حق حاصل کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کو سنجیدگی سے اپنے طرز سیاست پہ غور کرنا چاہیے اور ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے۔ جو اس وقت ملک کے چیلنجز ہیں وہ سنجیدگی کا تقاضا کرتے ہیں۔ ایسا سب آخر میں جاتے ہوئے یہ بتا دیجئے گا کہ چونکہ آپ اوورسی کر رہے ہیں پلاننگ کو، اور مجھے ذاتی طور پر پتا ہے کہ آئندہ مطلب 20 سے 30 سالوں تک جس طرح آپ پلاننگ کر رہے ہیں، میں پرسوں بھی سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا کہ پاکستان $1 ٹریلین کی اکانومی بننے والا ہے، آپ نے وہ سن بھی مینشن کیا۔ یہ جو زیادہ صوبے بنانے کا، کیا یہ صرف اسے شوشہ سمجھا جائے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ زیادہ انتظامی یونٹس بنانے سے پاکستان کے مسائل کم ہو سکتے ہیں، نوئنگ دیٹ ہمیں آسٹیریٹی کی طرف جانا ہے، اسٹرکچرل ریفارمز کی طرف جانا ہے اکانومی میں، تو زیادہ صوبے جو ہیں اس پر آپ کا اوپینین کیا ہے اپنا؟ دیکھیے عادل صاحب، اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کا جو فسکل شیئر ہے وہ بہت زیادہ دباؤ میں ہے، اور اس کی ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ جو ترقیاتی بجٹ ہے ہمارا 2018 میں 2.6% GDP کا ہوتا تھا، اب وہ سکڑ کے 0.8% رہ گیا ہے۔ گویا کہ اس میں 1/3 رہ گیا ہے وہ جو 2018 میں تھا۔ اسی طرح جو حکومت کے پاس، وفاقی حکومت کے پاس صوبوں کو 60% حصہ دینے کے بعد جو پیسے بچتے ہیں وہ بمشکل اتنے ہیں کہ وہ قرضے ادا کر سکے یا دفاع کا بجٹ پورا کر سکے۔ ڈیولپمنٹ تنخواہیں پینشن کے لیے ادھار لینا پڑتا ہے، اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور بسپ جیسا پروگرام، صوبائی پروگرام ہونا چاہیے آئین کے تحت، اور 1000 ارب وفاقی حکومت کے حصے سے کٹ جاتا ہے جس سے وہ اپنی ترجیحات کے لیے وسائل فراہم نہیں کر سکتی۔ اچھا، اب صوبوں نے جب 18ویں ترمیم ہوئی تو جو اختیارات لیے تو صوبوں میں مرکزیت ہو گئی، اور صوبوں نے وہ اختیارات ڈسٹرکٹس میں ڈیوالو نہیں کیے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ تمام شعبے جو ڈیوالو ہوئے تھے، اگر آپ پچھلے 15 سالوں میں ہیلتھ، ایجوکیشن، پاپولیشن، ایگریکلچر سب کی کارکردگی دیکھیں تو وہ منفی طور پہ متاثر ہوئی ہے، چونکہ سینٹرلائزڈ، کمپلیکس اور لارج پروونسز ہیں جن کا اسکیل بہت بڑا ہے۔ یا تو یہ ضلعوں کی سطح پہ با اختیار لوکل گورنمنٹس بنے، یا میری ذاتی رائے ہے کہ ہمیں ایک قومی مکالمہ کرنا چاہیے کہ مینیجیبل ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے لیے ہم صوبوں کے لیے ایک بحث کا آغاز کریں۔ آخر بھارت نے 47 کے بعد تقریباً 2 درجن نئے صوبے بنا دیے ہیں، افغانستان میں تقریباً 40 صوبے ہیں، کتنا ہم سے آبادی کم ہے، ترکی کے اندر 81 صوبے ہیں۔ تو یہ ایک بحث کا آغاز ہونا چاہیے اور اس پر اتفاق رائے کرنا چاہیے کہ ہمارے ایڈمنسٹریٹو یونٹس مینیجیبل ہوں، تاکہ سروس ڈیلیوری جو ہے وہ ٹھیک ہو سکے۔ اس وقت سروس ڈیلیوری کا
हर शोबे के अंदर एक सीरियस क्राइसिस है। चले एहसन इकबाल साहब वफाकी वजीर मनसूबा बंदी से हमारे साथ मौजूद थे, जो आपको पता है सैलाब से बहुत ज्यादा मुतासर हुआ, और करतारपुर में जिस तरह एहसन साहब ने आज खुद रिलीफ एक्टिविटीज को लीड किया, वो भी आपके सामने। हम नाज़रीन मोहम्मद कुर्बान लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं, इमरान सादिक से बात करेंगे सियालकोट में। इमरान बताइएगा सियालकोट में इस वक्त क्या सिचुएशन है? नाला एक से मुल्हिका जो इलाका है रंगपुरा चौक में मौजूद हूँ, जहाँ मेरा कैमरामैन अगर दिखाए तो पीछे जो है ना पानी खड़ा है। शहरी को शदीद मुश्किलात है, ना गाड़ी जा सकती है, ना कोई मोटरसाइकिल जा सकती है, और ना ही जो शहरी जो है ना रोजमर्रा के अशिया खरीदने के लिए आ सकते हैं। गुज़िश्ता रोज जो बारिश हुई थी 600 मिलीमीटर, इससे जो शहर की गलियां हैं, बाजार हैं, शाहरात हैं, मोहल्ले हैं, वहाँ 2-3 फुट जो है पानी खड़ा हो गया था। और गुज़िश्ता रात जो है 9 लाख क्यूसेक का रेला जो है वो हेडमराला के मकाम पर गुजरा था। हेडमराला जो है 3 दरियाओं का संगम है, उसमें दरिया चिनाब, दरिया मनावर तवी और दरिया जो जम्मू तवी है ना वो मिलते हैं। और इस मकाम पर जो पानी की गुंजाइश है 11 लाख क्यूसेक है। गुज़िश्ता रोज 77,000 क्यूसेक का रेला पथरूर से गुजरा था, नाला डेक से, जिसे हंजली के मकाम पर जो है वो पुल है वो बह गया था। और अगर बात की जाए आज की तो आज जो है 7 अफराद जो संबड़ियाल से मुल्हिका इलाका है भेगोवाला से वो बह गए, जिनमें से 4 अफराद जो हैं जिनकी लाशें जो है निकाली गई हैं, जबकि 3 अफराद जो हैं उसका लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जो है ना वो जारी है। पुलिस का कहना है कि हमने 2500 से ज्यादा अफराद जो है रेस्क्यू किए हैं, जबकि रेस्क्यू 1122 जो है उसने 250 से ज्यादा अफराद जो है ना उन्हें निकाला है, और मवेशी जो है वो उन्होंने महफूज मकामात पर पहुंचाया है। और अगर बात की जाए कि आने वाले दिनों में अगर बारिश होती है और जम्मू कश्मीर से जो रेले आते हैं तो उसकी सूरत में जो है ना मजीद नुकसान हो सकते हैं। शहरी इलाकों में शहरियों का कहना है कि हमारे घरों में पानी दाखिल हो चुका है, जिससे जो हमारी जिंदगी तातुल हो गया। दूसरी जानब जो बिजली की फराहमी है वो गुज़िश्ता 24 घंटों से मुतासर हुई है। बिजली चले अब्दुल हमीद बहुत शुक्रिया। मोहम्मद कुर्बान आप पास आ रहा हूं मैं। अब अगले 24 से 48 घंटों में, जिस तरह एहसन साहब ने कहा कि रावी में 38 सालों के बाद इतना पानी जो है वो है, लेकिन रावी के इर्द गिर्द लाहौर में तो सोसाइटीज और ये सारी चीजें बनी हुई हैं, उनका क्या बनेगा? शाहजेब, रावी के इर्द गिर्द और रावी की जगह पर लाहौर शहर में तकरीबन 10 से 15 सोसाइटीज़ ऐसी हैं जिनकी बाउंड्री वाल्स जो हैं वो रावी के अंदर मौजूद हैं, और उन लोगों के अंदर खासा खौफ व हरास फैल चुका है। गुज़श्ता रोज़ भी कुछ वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हुई जिसमें लोग उन सोसाइटीज़ का नाम लेकर बता रहे थे कि ये बाउंड्री वाल के बिल्कुल करीब पानी आ चुका है, और जैसे ही इसका बहाव ज़्यादा होगा तो सोसाइटीज़ के अंदर और लोगों के घरों के अंदर जो वो दाखिल हो जाएगा पानी। गुज़श्ता 5 साल के हवाले से अगर बात की जाए तो गुज़श्ता 5 साल में रावी शादरा के मुकाम पर 35,000 क्यूसिक से 38,000 क्यूसिक जो है पानी का बहाव था, लेकिन अब जब ये सैलाबी रेला आया है तो उसमें इस वक्त जो 90,000 क्यूसिक का बहाव जो है यहाँ से शादरा के मुकाम से गुजर रहा है, जबकि आइंदा चंद घंटे के दौरान इसमें ज़्यादा तुगयानी आएगी, बहाव की मकदार बढ़ेगी और ये 1,35,000 क्यूसिक हो जाएगा। जबकि आज रात गए 1 बजे के बाद PDMA पंजाब डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक 1,80,000 क्यूसिक से 1,90,000 क्यूसिक का रेला रावी का जो वो शादरा के मुकाम को क्रॉस करेगा, जबकि इसकी कैपेसिटी के हवाले से 2.5 लाख क्यूसिक बताया जा रहा है। इसीलिए रावी से मुल्का जितने भी अजला हैं उनकी तमाम की इंतजामिया को आगाह कर दिया गया कि जानवरों को भी महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया जाए और लोगों का भी यहाँ से इनखला कर दिया जाए। सायरन भी बजाए गए हैं, मसाजिद में ऐलान भी किया गया लोगों के लिए कि उनको महफूज मुकामात पर जो है वो मुंतकिल कर दिया जाए। जबकि जस्टर्ड के मुकाम से भी 2,40,000 क्यूसिक का रेला अब फिर जो है वो रावी में दाखिल हो गया है, जो आज रात जो है
वो शादरा को क्रॉस करेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर कैंप भी लगाए गए हैं सारा दिन, मुख्तलिफ सूबाई वुज़रा जो थे। चले मोहम्मद कुर्बान, यू एंड ऑल द रेजिडेंट्स ऑफ लाहौर और पंजाब, ऑल द बेस्ट। अब्दुल हमीद चिनोट से हमारे साथ मौजूद थे, सियालकोट से इमरान सादिक मौजूद थे, वफाकी वजीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल साहब नारोवाल से हमारे साथ मौजूद थे, बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रेक के बाद नादीन पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात नदीम अफजल चंद से गुफ्तगू। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट्स जो कि इस वक्त सैलाब ज़दा जो इलाके हैं वहाँ से हमारे साथ मौजूद थे, फिर वफाकी वजीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल साहब जिनका अपना ज़िला जो है तकरीबन आधा डूब चुका है, करतारपुर जो कि सिखों की मजहबी इबादत गाह है, वहाँ से उन्होंने जिस तरह ज़ायरीन को रेस्क्यू किया वो हमारे साथ मौजूद थे इस वक्त। नदीम अफजल चंद साहब पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उनका अपना ताल्लुक भी पंजाब से है, किसान हैं, ज़िम्मेदार भी हैं और पंजाब के हालात से काफ़ी अच्छी तरह वो वाकिफ़ हैं। चंद साहब बहुत शुक्रिया। नुकसानात का तखमीना अंदाज़ा तो बाद में लगेगा, सूरत हाल काफ़ी ख़राब लग रही है। अभी तक के जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं क्या आप हमें बता सकते हैं, और जो मुतासिर इलाके हैं हुकूमत तो ये कह रही है कि काफ़ी हम रिलीफ देने की कोशिश कर रहे हैं, पाक फौज भी मैदान पर है। ओवर टू यू, आपसे सुनेंगे। देखें जी, जो दरियाए सतलज और चनाब के अंदर जो पानी इस वक्त आया है, जो बारिशों का भी यकीनन पानी है, लेकिन क्योंकि इंडिया के पास से उधर से पानी बहुत ज़्यादा आया है और ये दरिया बड़ी मुद्दत से सूखे होते थे और यहाँ की गुज़रगाहें भी अब सुकड़ गई थी और साथ साथ लोगों ने ज़मीनें भी आबाद कर ली हुई हैं दरियाओं की और फ़िश फार्म भी बने हुए हैं। ज़्यादा नुकसान तो हुआ है एग्रीकल्चर्स का और फ़िश फार्मर्स का और इन लोगों का। तो अल्लाह खैर करे, अभी भी पानी की सतह और बुलंद हो रही है। गवर्नमेंट के इदारे यकीनन मौजूद हैं और स्पेशल फोर्सेस भी वहाँ पे, आर्मी भी आई हुई है और लोगों को रेस्क्यू भी किया जा रहा है। लोग डेरा जात की या वो आबादियाँ जो पानी के अंदर थी, दरिया के साथ थी, या जिनको पानी ने डायरेक्ट हिट किया है। शहरों में तो सियालकोट ज़्यादा हिट हुआ है, लेकिन अब पाकपतन और नारोवाल और सियालकोट और गुजरात का मंडी बाउद्दीन का तहसील फालिया का एरिया, अब तकरीबन पंजाब के बहुत सारे अजला अफेक्ट हुए हैं और मेन एग्रीकल्चर अफेक्ट हुई है। अब उनको आफत ज़दा भी डिक्लेयर करना पड़ेगा और देखते हैं कि हुकूमत क्या रिलीफ देती है किसानों को, क्योंकि मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से और बहुत सारी चीज़ों की वजह से यकीनन एक अल्लाह ताला माफ़ करे हमारी हमदर्दियाँ, बहुत ज़्यादा तबाही मची है इस वक्त तक पानी, क्योंकि बड़ी मुद्दत बाद पानी आया। लोग ज़हनी तौर पर तैयार भी नहीं थे और नए ब्रिजेस बन गए थे, नए नाले, नई आबादियाँ बन गई थी। मैं चंद साहब एक बात बताइएगा, आप उन लोगों में से हैं जो बार बार एक गिला कर रहे थे कि पानी खत्म हो चुका है पंजाब में, पानी की सतह भी कम हो गई है, नहरों में भी पानी कम नहीं आ रहा, साथ में हाउसिंग सोसाइटियों का भी आप गिला कर रहे थे कि जगह जगह पर जो है वो जरी ज़मीनें ख़त्म हो रही हैं, और इस तमाम चीज़ों का इसमें कितना किरदार है? देखें जी, जो आबी गुजरगाहें थी वो यकीनन हाउसिंग सोसाइटियों ने सुकेड़ी हैं। तमाम हाउसिंग सोसाइटियाँ, किसी का भी मैं नाम, इसमें से कोई भी बरी नहीं है, जो दरिया के साथ हैं, जो सेम नालों, जिनके अंदर से सेम नाले गुजर रहे थे या कुदरती गुजरगाहें थी जो पानी की, वो तकरीबन हर एक ने उसके ऊपर कब्ज़ा किया है। अगर कोई 50 फुट की थी तो उसको 20 फुट कर दिया है, यानी कि 30-50 फुट की चौड़ाई को 20 फुट आप करें तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब उसमें बारिशी पानी और सैलाबी पानी, जब बारिशी पानियों का आप गुजरगाह महदूद करेंगे तो वो यकीनन तबाही तो मचाएगा। और लाहौर के आसपास आप देख लें और इसी तरह हर शहर के आसपास देख लें, दरियाओं के साथ साथ आप, हालांकि मैं समझता हूँ दरियाओं के साथ उनके बंद के ऊपर कोई हाउसिंग सोसाइटियों का तुक नहीं बनता, लेकिन वहाँ भी अप्रूवलें दी गई हैं। अल्लाह खैर करे। अब कितना नुकसान होता है, उन लोगों का नुकसान है जिन्होंने प्लाटें और फाइलें ख़रीदी हैं, या हाउसिंग सोसाइटियों के मालकान का भी अगर नुकसान है तो वो पाकिस्तान का नुकसान है। लेकिन इसमें प्लानिंग की बड़ी कमी है, प्लानिंग में नेगलिजेंस है, क्रिमिनल नेगलिजेंस है। तो ये कोई आज की हुकूमत की नहीं है, ये कई सालों से आ रहा है। तो मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर भी हमें जब क्राइसिस आते हैं तो वहाँ से ही हमें सीखना भी चाहिए। तो आदिल भाई, हम ज़हनी तौर पे ना हुकूमती लेवल पे ना अवामी तौर पे हम कोई तैयार हैं ऐसे सैलाबों के लिए, या डिज़ास्टर जिस तरह होता है ना जी, कोई डिज़ास्टर मैनेजमेंट होती है कोई,
کوئی مینجمنٹ نہیں ہے ہماری۔ آپ چونکہ خود چند صاحب کسان اور ذمہ دار گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، جو تباہی آئی سیلاب سے ابھی تک ہم اس کا تخمینہ تو نہیں لگا سکتے، کون سی فصلیں جو ہیں ان کو زیادہ نقصان؟ ظاہری بات ہے چاول کو تو ہوگا، لیکن بہت سے لوگوں کا روزگار جو ہے وہ مویشیوں سے وابستہ تھا، اور کافی سارے جس طرح کی تباہی ہوئی ہے سینکڑوں مویشی بہہ گئے ہیں۔ کتنے ورنیبل ہیں یہ لوگ اس وقت؟ دیکھیں جی 8-9 ضلعوں میں جہاں دریاؤں کے ساتھ موسٹلی مونجی چاول کاشت ہے، اس وقت چاول کی فصل جو تقریباً تیاری کے مراحل کے نزدیک ہے، اور وہ اس کا بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے، جو کئی تو بالکل ہی تباہ، لاکھوں ایکڑ تو بہہ گئی ہوگی۔ پہلے بارشوں میں بھی ایک دفعہ بارشیں آئیں تو اس میں بھی فصلیں تباہ ہوئی، پھر دوبارہ لوگوں نے لگائی۔ اور دوسرا فش فارم، جو مچھلی فارمز ہے، یہ بہت بڑی ایک انڈسٹری زمینداروں کے اندر، یہ ایک فش فارمنگ کا رجحان بہت بڑا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ بھی لاکھوں ایکڑ ہماری فش بھی جو ہے وہ کسان جو ہے چھوٹا فارمر بیچارہ، کسی نے 2 ایکڑ بنائے ہوں گے، کسی نے 10 ایکڑ، کسی نے زمینیں ٹھیکے پہ لے کے 50 ہزار لاکھ روپے ٹھیکے پہ لے کے فش فارم بنائے ہوئے تھے، وہ بھی تباہ بالکل ہی بہہ گئے۔ تو اور باقی جو چارہ جات مویشیوں میں جب سیلابی پانی آتا ہے تو بیماریاں بہت زیادہ آتی ہیں، اور لائف سٹاک کا میں سمجھتا ہوں اس وقت مین ان کو افیکٹو ہونا پڑے گا اور زیادہ، اور مینجمنٹ کرنی پڑے گی، اور چارہ تو بالکل ختم ہو گیا ہے۔ اب حکومت کیا ریلیف دیتی ہے کسانوں کو؟ پر ایکڑ کوئی کسی کو آفت زدہ ڈکلیئر کر کے ریلیف دیا جاتا ہے، یا زرعی بینک کے ذریعے دیا جاتا ہے، یا ڈائریکٹ ان کو کیش دی جاتی ہے، یا کیا ریلیف دیا جاتا ہے، یا کرونا کی طرح ٹرکایا جاتا ہے باقیوں کو ریلیف دے کے؟ کیونکہ کسان کی آواز بہت تھوڑی ہوتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پھر ریلیف بھی اس حساب سے ملتا ہے۔ یہاں اس ملک میں جس کی جتنی زیادہ کوئی لابی ہو یا جتنی بڑی آواز بلند کر لے، تو وہاں کسان کی لابی بھی کمزور ہے اور آواز بھی کمزور ہے۔ آواز بھی کمزور ہے، لیکن آواز تو پیپلز پارٹی بھی بن سکتی ہے، لیکن آپ کا اکثر گلہ یہ رہتا ہے کہ آپ کو زیادہ فیصلوں میں آن بورڈ نہیں لیا جاتا۔ پنجاب میں آپ کی ظاہری بات ہے پارلیمان میں اتنی بڑی نمائندگی تو نہیں ہے، لیکن ایک بڑی قومی جماعت ہے، پیپلز پارٹی حکومتی اتحاد کا حصہ ہے، تو یا یہ جو پوری پلاننگ ہوئی ہے، جو کچھ اقدامات ہو رہے ہیں، کیا اس فیصلہ سازی میں پنجاب کی قیادت کو آپ کی آن بورڈ لیا گیا؟ لیکن جی ہم پنجاب کے اندر جو کمیٹی ہے جس نے ایڈمنسٹریٹو لیول پہ جو مشاورت جنہوں کے ساتھ، یا پالیسی لیول پہ اتحادی جماعت ہونے کی حیثیت سے میں اس کمیٹی کا حصہ ہوں، تو میرا نہیں خیال کہ ہمارے سے پچھلے 6-7 مہینوں سے کوئی مشاورت کسی ٹاپک پہ بھی ہوئی ہو، اور اب تو ایک آفت آئی ہے، وہ ہم سے مشاورت کریں نہ کریں ہم حاضر ہیں۔ پیپلز پارٹی اپنے عوام کے ساتھ کھڑی ہے، ہم آفت زدہ جہاں بھی نقصان ہوگا میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی ان کے لیے آواز بھی بنے گی، پریکٹیکلی بھی جو ہو سکا ہماری تنظیمیں بھی کریں گی، اور ہم جو پاکستان، پنجاب ہو، کے پی کے ہو، دوسرے صوبے ہوں، میں سمجھتا ہوں جہاں ہماری حکومت نہیں بھی ہے تو ہماری ہمدردیاں اس حکومت کے ساتھ بھی ہیں اور اس عوام کے ساتھ بھی ہیں۔ ہم اس موقع پہ سیاست نہیں کرنا چاہتے، لیکن جو حکومتیں ہیں یقین جانیں ان کی پلاننگ، ان کی پرائرٹی جو ہے وہ کبھی بھی ایگریکلچر یا اریگیشن سسٹم نہیں رہا۔ آبپاشی کا نظام جو ہوتا ہے اس میں دریاؤں کے ساتھ ورک کیا جاتا ہے، سیم نالوں کی صفائی کی جاتی ہے، چھوٹی گزرگاہوں کی صفائی کی جاتی ہے، پلوں کے نیچے صفائی کی جاتی ہے، ان علاقوں میں ایڈوانس الارمنگ دی جاتی ہے کہ بارشوں کا موسم آ گیا ہے، پانی آ سکتا ہے، آپ یہ فصلیں کاشت کریں یا یہ نہ کریں۔ تو نہ مویشیوں میں نہ لائف سٹاک پرائرٹی ہے ان کی۔ تو اس حوالے سے جہاں صوبائی حکومتوں کا تعلق ہے، ان کے ایگریکلچر کے حوالے سے تو کوئی پرائرٹی نہیں ہے۔ پرائرٹی ہے ان کا ہاؤسنگ سیکٹر، پرائرٹی ہے ان کی سڑکیں بنانا، پرائرٹی ہے سوشل میڈیا کو مینج کرنا، پرائرٹیز ہے میڈیا کو اشتہارات دینا، پرائرٹیز ہے اپنی نمودہ نمائش کرنا، یہ پرائرٹیز ہیں ہماری۔ جب یہ پرائرٹیز ہوں گی تو ہم عوام کے سامنے کیا دکھائیں گے؟ چند صاحب، لیکن یہ جو پرائرٹیز آپ کہہ رہے ہیں، ٹھیک، سب کچھ کے ہونے کے باوجود ضمنی الیکشن میں آپ نون لیگ کی حمایت کر رہے ہیں۔ لیکن یہ حمایت کی بات نہیں ہے، ہمارا ایک فیصلہ ہے، ہم اس وقت کئی سیٹوں پہ ہم الیکشن، جہاں مظفر گڑھ کی سیٹ وہاں رنر اپ پہ چارٹر آف ڈیموکریسی جو شہید بی بی نے کیا تھا، تو ہم نہیں چاہتے کہ ضمنی الیکشنوں میں ہم اس گندی گیم کا حصہ بنیں۔ جو گیم ہم نے سمبڑیال میں دیکھی، جو کئی الیکشنوں میں ہم نے دیکھی، ہم اس لیے
اس وقت بڑی ہماری بحث کے اندر پارٹی کے اندر بحث ہوئی کہ الیکشن ہر سیٹ پہ لڑنا چاہیے، لیکن پھر یہ بھی بحث ہوئی کہ ہم جب نظام کو ایکسپوز کرتے ہیں، جب بات کرتے ہیں، پھر ہم ایک طرف اتحادی بھی ہوتے ہیں، دوسری طرف یہ ہم نیچے گراؤنڈ پہ لڑ بھی رہے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کو باتیں بھی سنا رہے ہوتے ہیں، تو یہ پبلک میں کوئی اچھا میسج نہیں جاتا۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ مظفر گڑھ اور چترال اور جس طرح ڈی جی خان جہاں پیو پارٹی رنر آپ تھی، یا جہاں ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے کینڈیڈیٹ بہتر ہیں، تو وہ سیٹیں ہم اگر الیکشن لڑ لیں، اور جن پہ نون لیگ کی پوزیشن بہتر تھی وہاں ہم نہ لڑیں، اور ٹھیک ہے ان کے مقابلے میں جو بھی لڑنا چاہے، کیونکہ الیکشن فری اینڈ فیئر تو اس ملک میں ہوتے نہیں ہیں، نہ ہونے دیے جاتے ہیں، اور ہم ایک اتحادی بھی، سو کالڈ اتحادی بھی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہم چاہتے ہیں کہ سسٹم پہ ذرا ڈائریکٹ ہم اس کے وکٹم بھی نہ بنے اور اس کے افیکٹو بھی نہ بنے، اور اس کے جو بینیفیشری ہیں، جو میں سمجھتا ہوں غیر قانونی طریقے سے بینیفیشری بننے کی کوشش ہے، ہم اس میں بھی اتنا زیادہ کوئی حصہ نہیں لینا چاہتے۔ ہماری جو سیٹیں ہیں جہاں ہمارے رنر اپ ہیں، جہاں نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کمزور ہیں، وہاں ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمارے مقابلے میں الیکشن نہ لڑ رہے ہیں، اور جہاں ہمارے کینڈیڈیٹ کمزور ہیں، ان کے بہتر ہیں، وہ خود لڑیں الیکشن۔ ندیم افضل چند صاحب بہت شکریہ، ہمیشہ کی طرح معنی خیز گفتگو کر رہے تھے۔ ناظرین بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک سے پہلے آپ نے وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کو سنا، جو کہ ناروال میں تھے، سیلاب میں وہ آدھا ڈوب چکا ہے۔ کرتارپور کے بارے میں آج انہوں نے ہمیں تفصیلی بتایا، پھر ہمارے جو رپورٹرز تھے چنیوٹ سے، لاہور سے، سیالکوٹ سے، انہوں نے تفصیلی گفتگو کی۔ ندیم افضل چند صاحب موجود تھے، کسان اور ذمہ داروں کا جو نقصان ہوا اور جو ہونے والا ہے اس کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ اس وقت ڈاکٹر زینب نعیم صاحبہ جو ہیں پی ایچ ڈی اسکالر ہیں انوائرمنٹل سائنسز میں، ایس ڈی پی آئی سے وابستہ ہیں، ماہر موسمیاتی تبدیلیاں۔ ڈاکٹر صاحبہ پہلے تو تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ جتنا نقصان اب تک ہو چکا ہے اس کی دو بڑی وجوہات بتائی جا رہی ہیں، ایک تو موسمیاتی تبدیلی، فلیش فلڈز اور بارشیں، دوسرا جو انڈیا کے ڈیم فل ہو چکے ہیں اور احسن اقبال صاحب اسے آبی جارحیت پکار رہے ہیں۔ ابھی تک جتنا نقصان ہوا اس کے تخمینے کا ہمیں اندازہ نہیں ہے۔ what do you expect, what do you foresee کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں کیا ہو سکتا ہے؟ موسم ہمیں کیا کہہ رہا ہے اور باقی چیزیں جو ہیں ہمیں انڈیکیٹرز کیا بتا رہی ہیں؟ آپ نے دو وجوہات بتائی، میں تیسری بھی بتاتی چلوں، ہماری مس پلاننگ، مس گورننس اینڈ لیک آف پریپیئرڈنس۔ تو آگے دیکھیں یہ ابھی سے شروع نہیں ہوا، ہمیں پتا تھا 15 ستمبر تک یہ سپیل چلنے ہیں، اور ہمیں یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ کیونکہ بارشیں ظاہر ہے خطہ ساؤتھ ایشیا کا ایک ہی ہے تو انڈیا میں بھی ہو رہی ہیں، تو انہوں نے تو پانی چھوڑنا ہی تھا، چاہے وہ اس کو آبی جاریت کہہ دیں یا کلائمیٹ چینج کہہ دیں، وہاں بھی سیلابی صورتحال ہے۔ یہ کلاؤڈ برسٹ، پہاڑوں سے سیلابی ریلیں، شدید بارشیں، اربن فلڈنگ اور اب دریائی سیلاب، یہ فلڈ سونامی ہے اس ملک میں، اور یہ اس کا تخمینہ جب لگے گا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ 2022 سے زیادہ کی تباہ کاریاں ہو رہی ہیں، کیونکہ ہم لوگوں نے 2022 کے بعد بھی سبق نہیں سیکھا۔ مسئلہ سارا یہ کہ ابھی آنے والے چند میں جو نیوز سن رہی ہوں، جو پڑھ رہی ہوں، رپورٹس دیکھ رہی ہوں، مسلسل بارش لگی ہوئی ہے جن علاقوں میں، پھر سیلابی ریلا بھی سندھ سے بھی گزرنا ہے، پنجاب سے گزر رہا ہے، ان علاقوں میں کتنے دیہات زیر آب آ گئے ہیں، فصلیں کھڑی ہوئی، فصل تباہ ہو گئی ہے، گھر گر گئے ہیں لوگوں کے۔ تو ابھی بے شک کیجولٹی نہیں ہوئی، لیکن جنہوں نے اپنے ایسٹس، اپنے اثاثے کھو دیے، ان کی ریہیبلیٹیشن کے معاملات، پھر کچھ جگہوں پہ سانپ کے کاٹنے کے واقعات ہیں، خیبر پختونخوا میں بھی رپورٹ ہوئے۔ تو یہ سارا بہت بڑا لاس اینڈ ڈیمیج ہے جب اس کا تخمینہ لگایا جائے، اور جب اس میں نان اکنامک لاس اینڈ ڈیمیج، جو مینٹل ہیلتھ تباہ ہو رہی ہے، جو لوگ ڈر گئے ہیں بارشوں کے نام سے، اگر ہم نے آن گراؤنڈ اپنی پلاننگ امپروو نہیں کی تو ہم اس ڈیزاسٹر سے دوبارہ دو چار ہو سکتے ہیں، آنے والے سالوں میں اس سے بھی بڑھ کے تباہی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر صاحب ایک یہاں پہ ایک چیز سے تو میں ایگری کروں گا بالکل کہ ڈیزاسٹر ہے اور ہمیں پلاننگ کرنی ہوگی، یہ کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے، اجتماعی مسئلہ ہے۔ لیکن پچھلے 3-4 دنوں سے ہم یہ خبریں دیکھ رہے تھے کہ پنجاب حکومت پریپیئرنس جتنی پریپیئر کر سکتی تھی، 1.5 لاکھ لوگوں کو ریلوکیٹ کیا گیا۔ لیکن دیکھیں جب کلائمیٹ چینج آتا ہے، کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے یا فلیش فلڈنگ ہوتی ہے، اچانک ہی آپ پر آتا ہے، جو آپ کے ارلی وارننگ سسٹمز ہوتے ہیں وہ بھی اس طرح سے کام نہیں کرتے، تو اٹس ایک ڈیزاسٹرس سچویشن ہے۔ تو اس میں حکومت، ٹھیک ہے تیاری حکومت کی اس سے بہتر ہونی چاہیے تھی، لیکن کتنی تیاری آپ کر سکتے ہیں نیچرل ڈیزاسٹرز کے لیے؟
देखिए अभी तो डिजास्टर सर पे पड़ा हुआ है, तो अभी तो यही कर सकते हैं जो हुकूमत कर रही है, इवैक्यूएशन, रेस्क्यू, ये सब हो सकता है। लेकिन आइंदा आने वाले सालों में आपको पता लग चुका है कि आपकी जंगलात में फॉरेस्ट गवर्नेंस एग्जिस्ट ही नहीं करती, आपकी अर्बन प्लानिंग है नहीं, ड्रेनेज आपकी आउटडेटेड है। तो यहाँ पे हमें होलिस्टिक प्लानिंग चाहिए, बॉटम अप अप्रोच के साथ, कम्युनिटी सेंट्रिक, पीपल सेंट्रिक अप्रोच, ड्रेनेज इंप्रूव करें, हाउसिंग सोसाइटीज के ड्रेनेज प्लान मंगाएं, नो कंस्ट्रक्शन जोन होनी चाहिए दरियाओं के रास्तों में, पहाड़ी इलाकों में जंगलात पुराने काटना ये क्राइम होना चाहिए और इसकी सजा सख्त से सख्त होनी चाहिए। इसके अलावा क्योंकि हमें पता है, जैसे आप बात कर रहे हैं कि अचानक क्लाउड बर्स्ट होता है, ये डिजास्टर होते हैं जिनका हमने पहले कभी सोचा नहीं था, तो ये ग्लोबल क्लाइमेट चेंज है। उन ममालिक के साथ बैठ के लेवल पे बात करें कि हमारे वसाइल इतने हैं, हम इतना कर सकते हैं जितना हमने किया, इसके बाद एक तबाही आपने क्रिएट की है, हमें हमारे रेपरेशंस या हमें राइट चाहिए कि आप इन्वेस्ट करें और हमें सपोर्ट करें, क्योंकि ये हमारे बस से बाहर हो चुकी है बात। ठीक, चले डॉक्टर ज़ैनब साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, हमारी दुआएं जो हैं खुसूसन इस वक्त पंजाब के जो अवाम है, जहाँ पर बुनीर, स्वात, शांगला में जो कुछ हुआ, ऑब्वियसली वहाँ पर जितना कुछ गवर्नमेंट कर सकती थी, जितना कुछ अवाम ने किया वो हुआ, लेकिन इस वक्त पंजाब जो है एक सिवियर सिचुएशन है। वहाँ पर फ्लडिंग जो है वो 24 से 48 घंटों में जो अलर्ट्स हैं वो हमें ये बता रहे हैं कि मज़ीद फ्लडिंग हो सकती है। तो अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज के प्रोग्राम पर फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। ट्विटर हैंडल है @AdilShahzeb। इजाज़त दीजिए।